اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل وسلم على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. صلح حديبيه دنيا كليه يا قريش كليه ایک تو قریش جب صلح کے لیے راضی ہو گئی تو آپ کے سوچ میں کیا مطلب ہے اس کا؟ I want to hear from you. When they are ready to sit with Muhammad sallallahu alayhi wa sallam or write this agreement, اس کا کیا مطلب ہے؟ جی رحیدہ جی جی استاد جی اس کا مطلب انہوں نے مسلمانوں کی امت یا ان کی جو ہے تسلیم کر لی مسلمانوں کی. Very good point. جی سمرا جی السلام علیکم. جی میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ وہ مغلوب ہو گئے تھے مسلمانوں سے اور اٹ مینس کہ مسلمانوں کی جو سیاسی قوت تھی وہ امپروو کر رہی تھی. ویری گڈ دس از واٹ آئی وانٹ ٹو ہیئر کہ واقعی جب وہ راضی ہو گئے تھے کہ ول سٹ آرام سے بات کریں گے اینڈ ایک معاہدہ لکھ لیں گے جس پر آپ عمل کریں گے ہم عمل کریں گے دونوں طرف. اس سال عمرہ نہیں کریں گے نیکسٹ آنے والے سال عمرہ کریں گے. یہ نصرت تھی ان کے لیے قریش کے لیے. What do you think? یہ ٹیمپرری ہے یہ نصرت نہیں ہے قریش کے لیے. بالکل تو نہیں منع کیا نا لیکن وہ اپنی ضد پر کہ نہیں اپنی جو بات نکلی اس پر ضد کر رہے ہیں لیکن نیکسٹ ایئر دے گونا کم تو یہ بالکل نصرت نہیں ہے ان کے لیے. اس سال اجازت نہیں دی لیکن اجازت دی ہے نیکسٹ ایئر تو یہ تو مسلمان کے لیے نصرت ہے کافروں کے لیے تو نہیں نصرت. بالکل جی سمرا جی بالکل یہ ایکچولی مسلمانوں کی فتح ہوئی نا کیونکہ مسلمان یہ سٹیپ لیا گیا تھا حکمتن تو اٹ ڈزنٹ مین کہ جو مسلمان تھے وہ ڈیفیٹڈ ہو گئے یا کوئی شکست ہوئی. ایکچولی یہ ایک راہ عمل تھا جس کی وجہ سے ایکچولی مسلمانوں کی فتح تھی. کیا بالکل جی خیر النساء استاد میں یہ کہنا چاہ رہی تھی کہ مسلمانوں کی فتح تھی قریش کی تو اس میں بالکل ہی آپ سمجھنے شکست تھی. وہ اس طرح کہ ایک وقت تھا کہ مسلمانوں کو تو وہ بالکل حقیر سمجھتے تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں میں تو وہ غلام بھی شامل تھے جو پہلے ان کے غلام ہوتے تھے. اب تو وہ وقت آ گیا ہے رسول اللہ کی اللہ کے حکم سے کہ وہ ان غلاموں کے ساتھ مل کر بیٹھ کر بھی معاہدہ کر رہے ہیں. معاہدہ دو ایسے حریفوں میں ہی ہو سکتا ہے جو پوزیشن میں برابر ہوتا ہے. نہ ایسے حالات ہو گئے کہ وہ اگری ہو گئے وہ راضی ہو گئے ہیں کہ ان کے ساتھ بیٹھیں. جیسے آپ نے فرمایا جو غلام تھے جو جس قسم کے لوگ تھے یہ مسلمانوں کی نصرت ہے الحمدللہ. جی رہی لجی سادی قریش پکتی طور پر جو ان کی ضد تھی نا وہ ان کی پوری ہو گئی تھی تو وہ سمجھتے تھے کہ ہماری فتح ہو گئی ہے تو ٹیمپریری وقتی طور پر وہ اپنے آپ کو سمجھ رہے. بالکل صحیح ہے سمرا جی بہت ہی کامیاب اسٹریٹجی تھی اور اس میں اتنا درس ہے اس کے لیے کہ دو فریقین اگر اختلاف کے باوجود ایک ذرا تھوڑا سا کم ہو جاتا ہے وہ ایگری کر جاتا ہے تو فساد بچ جاتے ہیں. تو کمپرومائز کرنا یا مذاکرہ کرنا اس نوٹ کہ کسی کو شکست ہو گئی ایکچولی یہ نہیں ہوتا ہے بلکہ یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ برابری کے لیول کے ہیں اس لیے بات کر کے اور فساد سے بچ کر گالی گلوچ سے بچ کر ایک حکمت عملی جو ہے اس کو تیار کیا جاتا ہے. تو یہ بہت بڑی ایک درس کہ حکمت کے ساتھ جو فریقین ہے اس کو لے کے چلیں بجائے اس کے ایک دوسرے پر الزام تراشیاں کریں یا ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش کریں. سبحان بالکل جزاک اللہ خیر. جی رفعت جی جی استاد السلام علیکم. وعلیکم استاد بہت پہلے جب سوالات اٹھے تھے جب جنگ بدر کی بات ہو رہی تھی جب سرایا کی بات ہو رہی تھی اب اکنامکلی وی ور ٹرائنگ ٹو یو نو کہ ہم لوگوں نے وائی ڈیڈ وی سٹارٹ آف ود دی ڈیفنسو موو آف سٹاپنگ دی ٹریڈ روٹ رائٹ. تو مجھے لگ رہا تھا کہ دس از اے بلڈ اپ یعنی جنگ بدر میں جب ہم لوگوں نے ان کی اکنامک بوائیکاٹ کی پھر ان کے ٹریڈ روٹ کو کٹ کیا ان کو ہرٹ کیا پھر بار بار جب مطلب وہ سر اٹھاتے تھے تو ہم سر یو نو وی سٹڈ اپ دیٹ وی سٹڈ فاسٹلی. تو یہ ساری چیزیں بلڈ اپ تھی صلح حدیبیہ میں. ناؤ دے ریکارڈ کی دی مسلمز آر اے اسٹرانگ فورس. تو یہ جو مطلب جو کہتے ہیں اپریسر کو اگر نیگوسیشن ٹیبل پر لے کر آنا ہے تو یو ہیو ٹو بریک ہم ڈاؤن ٹو این اکنامک لیول برنگ ہم ڈاؤن ٹو ریئلائز دیٹ وی آر ا پاور ٹو ریکارڈ وتھ. اور سب سے اس میں جو سب سے زیادہ کام کرتا ہے وہ اکنامک بوائیکاٹ ہوتی ہے. اکنامکلی میک دیم سو فائنینشلی یو نو ڈیسٹیٹیوٹ کہ مطلب ان کو لگتا ہے کہ آئی ہیو ٹو اگری وتھ دیز ایٹ لیسٹ سو دیٹ وی کین بیکم پاورفل اگین. ان کے ذہن میں یہ بات ہوتی ہے کہ ہم فائنینشلی پاورفل پھر سے ہو جائیں گے تو پھر سے ان پہ دباؤ ڈال لیں گے. پر اللہ سبحانہ کی تدبیر تو بہت ہی الگ ہوتی ہے. تو ان کو گھٹنے ٹیکنے کے لیے تو آل دوز جو ہمیں سوالیہ انداز میں ہمیں ہم سے پوچھا جاتا تھا کہ وائی ڈیڈ دی مسلم سٹارٹ آف ود دی بدر وائی ڈیڈ دی سٹاپ دی ٹریڈ کیروان بیکاز وین یو آر این اپریسر دی اونلی وے ٹو برنگ ڈاؤن
is through your financial, your destituteness, to bring you down to your legs and come to the negotiation table so you listen to our terms and conditions. So, Alhamdulillah, this is a very good strike for you, sir. Very good. Barakallah for you, Kiyarifa. Ji, Jumaila ji. Ji, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa barakatuh. سر جی ایک بات بڑی وہ کہتے ہیں کہ مقابلے کا اگر جو دشمن تو اب نہیں ہے کیونکہ اب وہ جو بیلنس ہے یا وہ بالکل چینج ہو چکا ہے یعنی کہ پاور اب مسلمانوں کے پاس ہولڈ ہے اور وہ اس کو شو نہیں کر رہا اپوننٹ بلکہ وہ وہی بات ہے کہ اگریمنٹ اچھا یہاں سے یہ مٹا دیں یہ کیا ہوتا ہے اچھا بھی مان لیتے ہیں تو وہ یہ حکمت ساتھ ساتھ چل رہی ہے لیکن ایک چیز مجھے جو اچھی لگتی ہے when they have this agreement to wo they are abide by that theek hai unki taraf se pehli dafa todi bhi jayegi jo kuch bhi hai lekin kam az kam jab agreement hota hai to wo jaise hum kehte ceasefire hota hai to dono taraf se uska ehtram kiya jata hai ki theek hai darmiyan muahida ho chuka hai ab hamara ceasefire hai ab na hum in par attack karenge we are bound by these things ki agar aisi cheeze hui to un values ko bhi value kiya jata tha aaj kal kya hota hai ki agar wo documentation ho bhi jati hai ya koi deal bhi ho jati hai honor nahi kiya jata تو دشمن کی طرف سے جو مسلمانوں کی طرف ہے کہ وہ وعدہ عہد اس پر قائم رہتے ہیں چاہے وہ اللہ کے ساتھ وعدہ ہو دشمنوں کے ساتھ وعدہ ہے وہ اس پر قائم رہتے ہیں یہ وقت بھی ثابت کرتا ہے لیکن جو ان کی طرف سے ہے وہ وہاں سے کیونکہ وہ ڈیسپریٹ ہوتے ہیں کیونکہ ان کے لوپ ہولز ہوتے ہیں تو یہ بھی ہمیں سمجھ میں آتا ہے کہ جب اللہ کے ساتھ آپ انسان وعدہ میں کھڑا رہتا ہے تو اللہ تعالیٰ انسان کو فتح دیتا ہے لیکن اگر کہیں لوپ ہول آ جائے گا تو پھر وہاں پہ پرابلم شروع ہے یہ مجھے بہت سمجھ میں آئی کہ دشمن کے ساتھ مقابلہ بھی جو ہے نا وہ بڑی حکمت اور بڑی اسٹرانگ ویلیوز کو ویلیو کرنا چاہیے جزاک اللہ جی سمرا جی جی آئی ول ایڈ کے دیکھیے میں یہ سوچ رہی تھی کہ یہاں پہ ہم مسلمان جو ہیں وہ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ مذاکرات کرنے کو تیار نہیں ہوتے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نان مسلم کے ساتھ مذاکرات کر رہے ہیں تو اور وہ ایک ہائی لیول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک پیغمبر ایک رسول نہ کوئی ایگو نہ کوئی آنا کہ میں کیوں ان کے ساتھ معاہدہ کروں یہاں مسلمانوں کے لیے کتنے لیولز ہیں کہ ہمیں مذاکرات کے لیے کس قدر تیار رہنا چاہیے سبحان اللہ ایک مسلم مسلمان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے بارک اللہ فیک جزاک اللہ خیر سمرا جی اور باقی اصلی مقصد رسول اللہ کو جو ہم دور ہٹ جاتے نا اصلی مقصد کیا تھا اصلی مقصد اگر ہم مقاصد صلح حدیبیہ کے لکھے ہیں تو وہ اینڈ لیس ہیں کیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسے آپ نے کہا عام انسانی تھے بیٹھ کر یہ معاہدہ لکھا ود انمی اور جو کہ دشمن ہیں یہ بہت لمبی باتیں ہیں سیاستوں میں پڑھائی جاتی ہے یونیورسٹیز میں سب سے پہلے رسول اللہ نے دیکھا صلی اللہ علیہ وسلم انسان کی اہمیت چاہتے تو رسول اللہ اپنا تلواریں نکالتے جنگیں شروع کرتے نہیں خون خرابی یہ فساد فتنہ کو ختم کر دو فتنہ نہ ہو ان اللہ لا يحب الفساد واللہ لا يحب الفساد واللہ لا يحب المفسدين ولا تفسدوا في الارض بعد اصلاحها ولا تعثوا في الارض مفسدين یہ سب آیتیں اتنی ہیں قرآن میں جہاں جہاں پڑھیں گے آپ آج کل تو وہی آپ کو آتا ہے کہ فساد فساد یہ فساد ختم کرنا تھا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی عثمان کا قتل ہونا اس پر ایک مسلمان کا قتل ہونا کتنی بڑی بات ہے رسول اللہ نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے نزدیک ایک مسلمان کی جان کی قیمت اتنی بڑی قیمت ہے کہ اگر خانہ کعبہ کی دیواریں ایک ایک دیوار ختم ہو جائے ایک ایک پتھر ختم ہو جائے اس بہتر دین ایک مسلمان جان اتنی بڑی قیمت ہے مسلمان جان کی تو یہ کیوں بیعت لی تھی بیعت الرضوان رسول اللہ نے کیونکہ ایک مسلمان کی جان لی تو ہم چپ نہیں رہیں گے دس از نمبر ون نمبر ٹو کہ ذرا ایک طرف سے یہ چپ ہو جائیں آرام سے بیٹھ جائیں 10 سالوں تک ان کی طرف سے سائلنٹ ہو جائے مطمئن ہو جائیں ہم دوسری طرف بھی تو دیکھیں دنیا صرف از ناٹ قریش اینڈ یہ بھی مجھے درس ہے میری زندگی میں کہ ایک طرف اگر آپ کی چیلنج ہے یا ایک طرف سے آپ فتنہ قائم ہے یا ایک طرف سے آپ کو کچھ ہو رہا ہے جسٹ
ان کے ساتھ صلح کر دو یا ان کو چپ کرا دو فور ٹائم بینگ کیونکہ دنیا میں اور بھی تو کام کرنے ہیں نا مجھے بس ان کی فکر ہے تو اپنی جگہ سے میں ہلوں گا نہیں مدینے سے مدینہ اور مکہ مکہ مدینہ یہی بس یہی رہے گا معاملہ دین اسلام کافتن رحمتن رسول اللہ پورے بشریت کے لیے ہے پورے انسانیت کے لیے ہے اٹس ناٹ اونلی فار دوز پیپل لیکن یہ رکاوٹ بنے ہوئے ہیں پتھر آپ کے راستے میں آتے ہیں تو پتھر کو اگر ہٹا نہیں سکتے نا تو اس کے دوسرے طرف سے چلے جاؤ یہاں سے چلے جاؤ یہ آپ کی زندگی میں ایک رول ہونا چاہیے ایک رکاوٹ آتی ہے don't think this is the end of the world no ہمیشہ سوچو دوسرا طریقہ بھی تو ہو سکتا ہے یہاں سے بھی ہو سکتا ہے وہاں سے بھی ہو سکتا ہے کچھ تو طریقہ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کو ان کی طرف سے مطمئن ہونا چاہتے تھے کہ باقی دنیا to be open for the whole world and دیکھیں گے انشاءاللہ نیکسٹ درس میں کیسے انہوں نے بھیجے letters and دعوی to کسرا and ہرقل نجاشی وغیرہ وغیرہ پوری دنیا یورپ تک پہنچے لیکن یہی نا کہ اپنے چپ ہو جائیں نا تو پھر ہم دوسرے کام کر سکیں گے اور یہ اپنے رشتہ دار تھے اور آپ نے دیکھا سورت شروع میں لا اسألکم اجرا الا المودۃ فی القربیٰ صرف آپ اس کا لحاظ کریں کہ ہم رشتہ دار ہیں اس کا بھی نہیں لحاظ کیا یعنی ہم اس سال عمرہ نہیں کریں گے جنگ 10 سال نہیں 10 سال یہ اب اس کے متعلق جو میں نے بات کی ہے 10 سال وہ سمجھتے ہیں چلیں ہمارے راستے کھل جائیں گے ٹریڈنگ کی تجارت کے ہم دوبارہ جیسے رفعت نے کہا نا ول بی اگین یہ ختم ہو جائے گا سلسلہ بوائکاٹ وغیرہ تو ہم دوبارہ کھڑے ہو جائیں گے اینڈ ان پر پاور اپنی دکھائیں گے یہ مصلحت تھی رسول اللہ کی جو ابھی باتیں ہوئی کہ انہوں نے بہت انٹرنیشنل لیول پر دعویٰ پہنچ گئی سبحان اللہ تیسرا جو کہا گیا کہ جس میں ابو جندل کے ساتھ یہ ہوا کہ جو بھی ہمارے طرف سے آئے گا اور رسول اللہ نے کہا ہمارے طرف سے کوئی بھی نہیں آئے گا الا اگر کوئی کافر ہو جاتا ہے ظاہری طور پر باطنی کیونکہ اس سوسائٹی میں منافقین بھی تو تھے نا لیکن منافقین کبھی وہاں کبھی یہاں دے پلے دیئر اون ٹرکس اینڈ ویز وٹ ایور تو رسول اللہ نے کہا ہمارے طرف سے جو بھی آئے گا اس کو قبول کر لیں ان کا کیا شرط تھا دے تھنک دے ون دس وے انہوں نے کہا ہمارے طرف سے جو بھی آئے گا بغیر ولی امر کے اجازت سے اسے واپس کر دیا جائے جیسے یہ ابو جندل ان کے ولی امر ان کا فادر سہیل بن امر تھا اس نے اجازت نہیں دی اور وہ بیچارہ چلا رہا ہے کہ کیسے مجھے چھوڑ دیں گے یہاں رسول اللہ سبحان اللہ یہ سمجھتے ہیں یہ فتح ہوا ہے آج کے جو آپ نے سورتیں پڑھی ہیں سورة الممتحنہ سورة الصف سورة الممتحنہ یا ایھا الذین آمنوا اذا جاءکم المؤمنات مهاجرات فامتحنوہن اللہ اعلم بإيمانہن اب جب یہ شرط ہوئی کہ واپس کر دیے جائیں گے کافروں نے کہا ہماری بیٹیاں آپ کے طرف آئی ہیں ان کو واپس کر دو یا صلح حدیبیہ میں کافی خواتین نے اسلام میں تھے یا اسلام پایا they went to رسول اللہ to مدینہ کہ ہمیں داخل کر لیں یعنی ہمیں لے لیں اپنے حمایت میں اپنے پروٹیکشن میں وغیرہ ہمارے ہسبینڈ کافر ہیں یا ہمارے والد کافر ہیں یا ان کے والد یا ولی امر جو بھی تھے ہسبینڈ یا والد آ کر مطالبہ کیا کہ ہمیں واپس کر دو آپ کی شروطیں یہ شرطیں ہیں جب شرطیں لکھی گئی نا یعنی کوئی بھی مرد ہماری طرف سے جائے گا آپ کے طرف اس کو واپس کر دیا جائے تو سبحان اللہ عورتوں کا تذکر ہی نہیں تھا اس معاہدہ میں بالکل کیسے انسان بلائنڈ ہو جاتا ہے اور اس طرح بہت سی خواتین اسلام میں داخل ہوئیں اور ہجرت کیا انہوں نے nobody can say anything کیونکہ معاہدہ میں نہیں ان کا ذکر آیا تھا سبحان اللہ یہ آیتیں ہیں ابھی تفصیل سے اس کی بات کرتی ہوں لیکن we'll go to the next آیت نمبر 12 نیکسٹ پیج میں آتے ہیں لیکن اس طرح نہیں کہ کوئی بھی آ جائے اس کو اسلام میں داخل کیا دیا جائے گا ان کا ٹیسٹ ہوگا ان سے ان کے ہجرت کا حقیقی مقصد پتہ چلنا چاہیے یا ایھا النبی اذا جاءک المؤمنات یبایعنک بیعت they are offering بیعت کہ رسول اللہ ہماری بیعت لے لیں ہم مسلمان ہیں ہم اسلام پانا چاہتے ہیں ان کا
آپ کو ٹیسٹ لینا ہوگا. ٹیسٹ امتحان یعنی یہ تحقیق کر لو ان سے, شرک نہیں کرو گے, کیونکہ ہو سکتا ہے وہ بیزار ہے اپنے ہسبینڈ سے, ظالم ہسبینڈ ہے, تو چلے مدینے چلے جاتے ہیں, وہاں رسول اللہ ہے, وہاں ہم ٹو بی فری. نہیں, کوئی کہے گا کسی کا عاشق ہے وہاں, آئی وانٹ ٹو گو دیر. یعنی کچھ بھی ہوتا ہے اندر جو دل میں مقاصد ہوتے ہیں, یعنی یہاں اللہ تعالیٰ ہی جانتے ہیں. اسی لیے رسول اللہ کو حکم ہوا کہ آپ ان کے تحقیق کریں, اور پتہ چل جاتا ہے انسان کو کہ یبایعن علی اللہ یشرک, شرک نہیں اسلام کے دائرے میں آئے ہیں, ولا یسرق, چوری نہیں. جیسے اللہ رحم کرے کچھ لوگ آتے ہیں عمرہ یا حج کے لیے, ان کا مقصد صرف چوری کا ہوتا ہے, نہ وہ حج کے لیے آئے ہیں نہ عمرہ کے لیے, وہ کسی طرح ہم بس مال جمع ہو جائے کسی بھی طریقے سے. ولا یزنین, زنا بھی نہیں. ولا یقتلن اولادہ, ہن بچوں کو, میں بھی somebody, someone is pregnant and she wants to come here, اللہ جانے وہ پریگنینسی کیسے تھی, تو مدینے آ کر اس بچے کو یعنی یہ پریگنینسی ختم کر دے. ولا یقتلن اولادہن, یا اللہ رحم کرے اپنے بچوں کو. ولا یاتین ببہتان یفترین بین ایدیہن وارجلہن, کسی قسم کا بھی بہتان, فاحشہ, برا کام, ہاتھوں سے, پاؤں سے, یا وٹ ایور, یعنی پیور آپ کا مقصد کیا ہے؟ اسلام. ولا یعصینک فی معروف, آپ جو بھی ان سے مطالبہ کریں گے, آپ جو بھی حکم دیں گے ان کو کرنا ہوگا. ولا یعصینک فی معروف فبایعہن, جب آپ ان سے تحقیق ہو جائے گی, ان کو پتہ چل جائے گا رسول اللہ کو کہ ان کا اصلی مقصد کیا ہے, فبایعہن واستغفر لہن اللہ, اور ان کے لیے دعا مانگو کہ اللہ تعالیٰ ان کے گناہ معاف کر دے, اور اللہ تعالیٰ ان کو طاقت دیں, یعنی to be firm and to ثابت رہیں اس نئے step میں جو لیا ہے اس نئے دنیا میں, اسلام کی دنیا میں. سبحان اللہ, یہ ہے about دوست آیا جو کہ کافروں کے ذہن اور گمان میں بالکل نہیں تھا کہ اس طرح ہوگا. If we go back to the آیات, اس کی آیت میں جو آیت نمبر 10 کی آیت بلی سورة الممتحنہ, جب مسلمانوں نے بعض کافر عورتیں تھیں ان سے نکاح ختم کر دیا اور ان کو جزت دی گئی, تم نے مکہ واپس جانا ہے, چلے جاؤ, but I won't keep you, اس کے بعد نہیں, صرف مسلمان عورت کے ساتھ ہی نکاح ہوگا, یعنی اس کے بعد, کیونکہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں, فَإِنْ عَلِمْتُمُوهُنَّ مُؤْمِنَاتٍ فَلَا تَرْجِعُوهُنَّ إِلَى الْكُفَّارِ, جب آپ کو تحقیق کے بعد, ٹیسٹ کے بعد, امتحان کے بعد پتہ چل گیا کہ نہیں وہ صرف اسلام کے خاطر آئی ہیں, تو ان کو واپس نہیں کرو کافروں کے پاس. لَا هُنَّ حِلُّ لَهُمْ وَلَا هُمْ يَحِلُّونَ لَهُمْ, نہ تو کافر نکاح کر سکتے مسلمان سے, نہ مسلمان عورت حلال ہے کافر کے لیے. اسی لیے یہاں جس کے پاس کافر بیوی تھی اس کو طلاق دے کر اس کو اجازت دے دی, تم واپس جا سکتی ہو. اینڈ جس عورت نے سنا شی از مسلم اینڈ ہر ہسبینڈ از ناٹ مسلم, اس نے فوراً اپنے ہسبینڈ کو چھوڑنے کا ارادہ کر دیا کہ نہیں, اللہ نے فرمایا ہے تھرو رسول اللہ یہ نکاح صحیح نہیں. اینڈ پھر ولا جناح علیکم ان تنکحوهن, اینڈ جو بھی عورت آتی ہے یا خاتون یعنی اپنے کافر ہسبینڈ کو چھوڑ کر یہاں آتی ہے, اس کا امتحان لیں, جب ایوری تھنگ از اوکے آفٹر وائل آفٹر عدہ, وہ کوئی بھی مسلمان انسان آدمی یعنی نکاح کر سکتا ہے, لیکن ان تنکحن اذا آتیتموهن اجورهن, ان کا حق مہر ادا کریں. یہ نہیں کہ وہ آئی ہے تو چلیں, مفت کا سامان ہے, اس کو نکاح کیا جائے گا, مسلمان عورت تو مسلمان مرد, لیکن اس کا حق مہر ادا کر دیا جائے گا. ٹھیک, دس از اباؤٹ المہاجرات اینڈ دس از ویری بگ وکٹری. سبحان اللہ, یہ صلح حدیبیہ کے بعد اتنے لوگ مسلمان ہوئے کیونکہ ان کو اپنی جانوں کا جو خطرہ تھا ختم ہو گیا, جو تھوڑا سا خوف تھا قریش سے وہ ختم ہو گیا تھا. اب اتنے لوگ داخل ہوئے جو شروع اسلام سے لے کر آج تک اتنے اسلام میں داخل نہیں ہوئے. اینڈ دس از فتح مبین, نصر من اللہ وفتح مبین. سارے کے سارے مسلمان تقریباً they were 3000 اور پلس کہہ سکتے ہیں, لیکن صلح حدیبیہ کے بعد they were more than 10,000.
هذا سبحان الله. جب بيعت الرضوان صحابة كي متلك ما أبقوا تفرسة بتاتي رسول صلى الله عليه وسلم صحابة كي جب بيعت ليريته سلمة بن الأكوع رضي الله عنه ني آكر بيعت دي رسول الله كو انچ لگے پھر رسول اللہ نے بلایا سلمہ کو سلمہ آؤ دوبارہ کرو کہتے ہیں رسول اللہ میں نے کہہ دیا کہ دوبارہ آؤ ہاتھ پر ہاتھ رکھو پھر آتے ہیں پھر تیسری بار جب لوگ کم ہو جاتے ہیں بلاتے ہیں سلمہ کو سلمہ آؤ سلمہ دوبارہ آتے ہیں بیعت دیتے ہیں اب قصہ کیا ہے سلمہ بن الأكوع رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کیونکہ صحابہ ہمارے جیسے انسان تھے نا وہ کوئی نبی نہیں تھے رسول نہیں تھے تو اسی لیے شاید دل کو ہوتا ہے کہ ہم ان کی شخصیت سے سیکھیں سلمہ بن الأكوع کہ رسول اللہ نے تین بار ان سے بیعت کیونکہ ان کا دور کا اندیشہ کچھ اس طرح آپ کہتے ہیں کہ دور کی سوچ this is very strong guy and یہ اس میں اخلاص ہے خلوص ہے اینڈ جسمانی طور پر بہت اسٹرانگ ہے اینڈ اس کی تربیت یعنی مدینہ میں ہوئی صحابہ رسول اللہ کے ساتھ تو اب اگر جنگ ہوتی ہے قریش کے ساتھ تو یہ بہت مخلص طریقے سے بہادری دکھاتے ہوئے ہمارا ساتھ دیں گے اینڈ اگر نہیں ہوتی آگے بھی کام آئے گا علماء کہتے ہیں اسی لیے تین بار بیعت لی سلمہ بن الأكوع کی اللہ اعلم یعنی یہ سوچے ہیں لوگوں کی یا علماء کی ان دیکھا جاتا ہے کہ صلح حدیبیہ کے بعد کیا ہوتا ہے ان کیسے سلمہ بن الأكوع ریممبر دس ریممبر سلمہ بن الأكوع ڈون فورگیٹ کیونکہ اس کے متعلق ہم نیکسٹ ٹائم انشاءاللہ بات کریں گے اسی طرح کیا ہوتا ہے ایک صحابی بھاگ نکلتے ہیں قریش سے اینڈ قریش اس کے پیچھے بھیج دیں کہ اس کو پکڑ کر لاؤ ہمارے اجازت کے بغیر یہ نکلا ہے ابو بصیرہ ابو بصیرہ پہنچ جاتا ہے رسول اللہ مدینے پہنچ جاتا ہے بھاگتا ہوا اور اس کے پیچھے دشمن لگے ہوئے روتا ہوا ہامتا کامتا ہوا تھکا ہوا رسول اللہ پلیز مجھے واپس نہیں کریں رسول اللہ پلیز مجھے واپس نہیں کریں پہنچ جاتے ہیں اس کے پیچھے قریشی اینڈ کہتے ہیں رسول اللہ اس کو واپس کرنا ہے اکارڈنگ ٹو دا معاہد اکارڈنگ ٹو دا صلح رسول اللہ کہتے ہیں واپس جانا ہوگا وہ بصیرہ آپ کو ہاؤ کم رسول اللہ مجھے مار دیں گے مجھے ختم ہوں گا ہی سیڈ یو ہیو ٹو گو ہمارا ان کے ساتھ معاہدہ ہے ہم مسلمان ہیں ہم توڑ نہیں سکتے اور تمہیں پتہ نہیں کیسے تم آگئے رسول اللہ نے ایکچولی اس کو ڈانٹا کہ تم کیسے ایسا کام کیا ہے سنس یو نو کہ ہمارا اور ان کا معاہدہ ہے سبحان اللہ کتنا ہمیں یہ آداب سیکھنے ہیں ایک سے بھی معاہدہ کیا ہوا ہے اس پر قائم رہنا ہے وہ تب پوری امت سے پورے قریش ایک جماعت ایک سٹی تھی یعنی ان کے لوگوں کے ساتھ کیا ہے تو رسول اللہ نے کیا واپس کیسے تم نے کیسے یہ سٹیپ کیوں اٹھایا ہمیں اس حالات میں کیوں رکھا واپس لے لو قریشیوں نے لے لیا اس کو راستے میں رکتے ہیں کھانے پینے کے لیے وہ ابو بصیرہ بھاگ نکلتا ہے آئی تھنک کسی کو اس نے شاید قتل بھی کیا ایک کو اور ایک قریشی دوسرا بھاگ نکلتا ہے دو ہوتے ہیں مکہ کی طرف بھاگ نکلتا ہے اینڈ ابو بصیرہ جدہ جہاں ہے نا جدہ ساحل پر ہے نا سمندر کے ایک طرف نکل جاتا ہے ابو بصیرہ ناؤ یو نو مکہ از ٹو دا ساؤتھ اینڈ نارتھ مدینہ یہ ایک سائڈ وہاں چلے جاتا ہے ابو بصیرہ ابو جندل کو پتہ چلتا ہے ابو بصیرہ وہاں چلے گیا ہے وہ بھی باہر نکلتا ہے وہاں یہاں ایک باور ہو جاتی اب قریش جائے نکلے اپنی تجارت کے لیے جب بھی نکلتی ہے یہ اٹیک کرتے ہیں دونوں نہیں تھے جتنے جتنے مسلمان بھاگ نکلتے تھے یہاں سے وہاں سے جس نے اسلام پایا اس ایریا میں ایک پاور ہو گئی تھی وہ اب قریش کو ایک مصیبت ایک اور آگئی کہ یہ کیا ہے یہ کہاں سے آ نکلے ہمارے لیے یہاں سے ختم ہوا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور یہاں انہوں نے راستے میں بیٹھے ہوئے ہیں کوئی بھی قافلہ یہاں قریش کا نکلتا تھا اینڈ وہاں سے سامان وغیرہ لے لیتے تھے کہ تم لوگوں نے ہمیں نہ تو اسلام قائم کر سکتے نہ ہم نماز پڑھ سکتے ہیں نہ ہم کچھ کر سکتے ہیں اپنا اینڈ نہ ہم رسول اللہ کے پاس جا سکتے ہیں نہ ہم اپنے طریقے سے عمرہ کر سکتے ہیں نہ ہم تو کافر ہیں نہ تو مسلمان پارٹی تو وی ہیو ٹو فائٹ فار آور رائٹس اینڈ یہی ہوا سبحان اللہ I'm so amazed
کہ کیسے انہوں نے یہ کیا. قریش تو بالکل پریشان ہو گئے. پہلے رسول اللہ پتا تھا کہ یہ مسلمان کی پارٹی ہے, یہ مسلمان ہے, یہ ان کی آرمی, یہ ان کے وغیرہ اٹیک کر سکتے, تو وہ بھی اپنی آرمی کے ساتھ نکلتے تھے. یعنی ہاں وہ راستے بھی بند ہو گئے تھے, لیکن اب کھل گئے اور یہ اب کہاں سے آ نکلے. They sent to Rasulullah, Rasulullah, please, ان کو لے لو اپنے پاس, please. They are pain in the neck. ہماری تجارت, ہمارے, we don't know, we cannot move, we cannot do anything. And یہ ڈاکو راستے میں پڑ رہے ہیں ہمارے, یا جو بھی کہہ لو. رسول اللہ نے ان کو بھیج کر بلا دیا, آ جاؤ یہاں, آ جاؤ. قریش اگری. سبحان اللہ, دس از سچ اے بیوٹیفل پارٹ آف سیرہ, آئی لو اٹ. الحمد للہ انسان اپنے رائٹس, اللہ تعالیٰ نے آپ کو فری پیدا کیا ہے. فائٹ فار یور فریڈم. فریڈم آپ کے لیے کیا ہے؟ ٹو بی مسلم اینڈ اللہ کی عبادت کرو, صرف اللہ کی. ان کے حقوق, نہ تو وہ مسلمانوں کے ساتھ ہے, نہ تو وہ کافروں کے ساتھ, نہ ان کے کوئی حق ہے, نہ وہ کچھ بول سکتے ہیں, نہ کہیں آ سکتے ہیں, نہ دے فائٹ فار دیئر رائٹس. رسول اللہ نے ان کو بلا کر مدینے میں کہا, یہاں آ جاؤ. گونا اسٹاپ ہیئر. بارک اللہ فیکم, جزاکم اللہ خیر, اینڈ ان شاء اللہ نیکسٹ ٹائم ول سی کہ اور صلح حدیبیہ کے بعد کیا کیا اور نصرت ہوتی ہے مسلمانوں کے لیے.